बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हुआ हो। इससे पहले जो क़यादत आज़ाद थी बाहर थी, शायद वो लोग सिर्फ कह रहे थे कि हम जलसे के बाद इस एहतजाज पर जाएंगे, लेकिन फाइनल कॉल, फाइनल राउंड का जो अल्फाज का जो चुनाव किया है, जो इस्तेमाल किया, वो इमरान खान साहब ने आज कर दिया। इमरान खान साहब अब बहुत ज़्यादा गुस्से में थे, और स्पेशली जो रावलपिंडी का एहतजाज है ना, उसको मंतकी अंजाम तक ना पहुंचाने पर इमरान खान साहब ने निहायत बरहमी का इजहार किया। और वाकई जैसे कहते हैं सही मायनों में सीख पाओ ना, तो इमरान खान साहब बोलते हैं, इवन अली अमीन गंडापुर साहब और दीगर ये लियाकतबाज क्यों नहीं पहुंचे, इस पर इमरान खान साहब ने काफ़ी गुस्से, उन्हें पहुंचना चाहिए था। और पार्टी लीडर्स पर शदीद बरहमी का उन्होंने इजहार किया। और इमरान खान साहब की बेसिकली मुलाकात हुई थी आज़म सवाती साहब से आज। और आज आज़म सवाती साहब मिले तो सारे सिनेरियो से मुतल्लिक सारी अपडेट उन्होंने दी। उन्होंने बताया कि हम जलसे पे क्यों नहीं पहुंचे, कहाँ तक था, सारा चीज़ें बताई। और उन्होंने ये भी बताया कि इमरान खान साहब ने पूछा कि फिर ये जो एहतजाज था ये मौखर क्यों किया, और ये मौखर करने का फैसला किसका था। तो आज़म सवाती साहब ने जवाब दिया कि जी ये बैरिस्टर गौहर साहब का फैसला था, उन्होंने एहतजाज मौखर करने की कॉल दी थी। तो इमरान खान साहब ने कहा वो बुज़दिल आदमी है बैरिस्टर गौहर, और इसे फ़ौरन ओहदे से फारिग कर दें। यानी इमरान खान साहब इतने गुस्से में अपने पार्टी चेयरमैन से मुतल्लिक कह रहे हैं कि बुज़दिल आदमी, इसको फ़ौरन फारिग कर दें। तो आज़म सवाती साहब ने पूरी ब्रीफिंग दी इमरान खान साहब को, और बताया कि हमारा एहतजाज बहुत ज़बरदस्त, और कोई शक नहीं, बहुत जो विजुअल से इतने ज़बरदस्त थे, लोग दरियाओं को पार कर रहे हैं, पुलों के नीचे से आ रहे हैं, और कहाँ कहाँ कैसे कैसे नहीं था। तो उन्होंने कहा बहुत एहतजाज था। और तो उन्होंने कहा जब इतना ही ज़बरदस्त था, लोगों ने भरपूर रात गए तक उसको रजिस्ट भी किया, तो मौखर क्यों किया, लियाकत बाग क्यों नहीं पहुंचे। तो आज़म सवाती साहब ने ये सारी चीज़ें सवाल जब इमरान खान साहब ने किए, तो इमरान खान साहब ने ये भी कहा फिर आप मुझे ये बताएं, जब कह रहे हैं इतने ज़बरदस्त किस्म के लोगों ने रात तक फाइट करते रहे, लड़ते रहे, खड़े रहे, और उधर पहुंचने की कोशिश करते रहे, तो ये बताएं आप मेरे सामने सफाइयाँ क्यों दे रहे हैं, किसने भेजा आपको मेरे सामने ये सफाइयाँ देने के लिए। इमरान खान साहब जहाँ चेयरमैन आज़म सवाती साहब ने कहा भाई बताया तो सही, किसके कहने पे आ रहे हैं मुझे इस्तीफा देने के लिए आए। इमरान खान साहब काफ़ी गुस्से में थे। उन्होंने ये भी कहा कि अली अमीन गंडापुर साहब, अगर लियाकत बाग पहुंच जाता गंडापुर अली अमीन, तो वो एक बड़ा लीडर बन जाता। यानी अली अमीन गंडापुर को भी वापस नहीं जाना चाहिए था। तो जो कह रहे थे ना अली अमीन गंडापुर साहब के, इमरान खान साहब ने कहा था जहाँ वक्त ख़त्म हो जाए वहीं एहतजाज ख़त्म कर दो, वहीं एहतजाज शुरू कर दो, या रात हो तो एहतजाज ख़त्म कर दो। नहीं, अगर गंडापुर पहुंच जाता लियाकत बाग इस एहतजाज को लीड करते हुए, तो वो एक बड़ा लीडर बन जाता। मेरे और अवाम के दरमियान किसी किस्म की कोई गलत फहमी नहीं है, इमरान खान साहब ने वाजे कर दिया। यानी खान साहब कह रहे हैं मैं अकेले भी काफ़ी हूँ। उन्होंने कहा मेरे और अवाम के दरमियान किसी किस्म की कोई गलत फहमी नहीं है, अवाम फैसला कर चुकी है, अब सिर्फ जो क़यादत है ना पीटीआई की जो बाहर है, वो ज़रा अपना फैसला कर लें। बहरहाल इमरान खान साहब ने गलत स्ट्रेटजी पर, मिस हैंडलिंग पर शदीद बरहमी का इजहार किया, और साथ कॉल उन्होंने फाइनल दी है। उन्होंने कहा जी डी चौक की मैं कॉल दे रहा हूँ, और अगला जुम्मा यानी 4 अक्टूबर को उन्होंने कहा डी चौक चाहे जो मर्जी हो जाए वहाँ पहुँचना है, चाहे 2 दिन लग जाए, हर हालत में इस्लामाबाद के डी चौक पहुँचना है, हर सूरत डी चौक पहुँचना है। और इसको उन्होंने कहा फाइनल राउंड लो, डेफिनेटली वो इस्लामाबाद के हवाले से ही है। इसके अलावा जो 2 तारीख को परसों मुल्तान और मियाँ वाली और फैसलाबाद में जो एहतजाज था, वो 3 शहरों के बजाय 4 शहरों के अंदर उन्होंने कर दिया। उन्होंने कहा भावलपुर को भी इसमें डाल दें। तो 4 शहरों का इमरान खान साहब, यानी बिल्कुल मैं सही मैंने इसे कहता है पीटीआई बिफर गई है। इमरान खान साहब ने बस समझ आ गया। और यही यही सेम इसी तरह के सेंटेंसेस उन्होंने कहा बस हमारा भाई आज़ाद करें, ये अलीमा खान साहब और वो भी सब कह रहे हैं। तो ये स्ट्रेटजी एज़ कम्पेयर टू जलसा एहतजाज वाली कामयाब रही। इसने हिट किया, इसने सिस्टम को हिट किया, और इसका बाकायदा तौर पर पैगाम और असरात जो हैं वो नज़र भी आए और पहुँचे भी हैं। लाइक ये वाली पोजीशन है जिसकी बिना पर ये फाइनल ये पोजीशन ले ली गई है। तो 2 अक्टूबर को बहावलपुर भी शामिल किया गया है, मुल्तान मियाँ वाली फैसलाबाद के साथ, और 5 अक्टूबर लाहौर, और जो वज़राए कह रहे हैं 5 अक्टूबर के बाद फिर रावलपिंडी इस्लामाबाद। यहाँ तक चीज़ें फाइनल हो चुकी हैं, इस पर पे जाने हैं। अब देखते हैं इसकी सेंसिटिविटी क्या है क्या नहीं, क्योंकि कुछ चीज़ें मुझे पता चली है ना। तो इमरान खान साहब ने जहाँ फाइनल राउंड की कॉल दी है, वहीं हुकूमत साहब भी अपने तई वो फाइनल खेलने के प्लान में है। और चेस के जहन में रखिएगा शंघाई ताउन तंजीम का
اجلاس اسی مہینے ہے، غیر ملکی مندوبین ادھر ہوں گے، چین کے وزیر اعظم ادھر موجود ہوں گے تیسرے ہفتے میں، اس دوران یہ کال ہے۔ تو آپ اس پرائے پہ دیکھ لیں کہ حکومت کہاں ہے۔ تو جو آزاد ذرائع سے میرے تک خبر پہنچ رہی ہے اس کے مطابق یہ ہے کہ 8 ستمبر کو جو سنگجانی میں جلسہ ہوا تھا نا، جس میں علی امین گنڈا پور صاحب کی تقاریر اور وہ جو سب کچھ تھا، مویشی منڈی میں، سنگجانی مویشی منڈی میں جو 8 ستمبر کو جلسہ ہوا تھا، وہاں پر انقلابی تقاریر کرنے پر جی ریاست نے، اور ریاست اور اداروں کے خلاف انقلابی تقاریر کرنے پر ان کے پاکستان تحریک انصاف کے خلاف بغاوت کا مقدمہ درج کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ اور میرا خیال ہے یہ مقدمہ، پہلے باتیں تو چل رہی تھی لیکن پھر این او سی کے اوپر چلی بات کی کہ این او سی کی وائلیشن کی ہے۔ پھر آپ کو پتہ ہے پارلیمنٹ کے اندر جس طرح داخل ہوا گیا اور پھر پارلیمنٹیرینس کو اٹھایا گیا اور جتنے مین ہینڈلنگ کی گئی، اور پھر ان کے پروڈکشن آرڈر جاری ہوئے، پھر ان کی ضمانتیں، پھر کیس بھی ان کا سب ختم ہوا۔ تو لگ رہا تھا یہ ایسے ہے، لیکن نہیں، عمران خان صاحب کے فائنل کال کا جواب یہ آیا کہ اب بغاوت کا مقدمہ درج کیا جائے گا سنگجانی جلسے کی تقاریر کے اوپر۔ اور بیسیکلی بغاوت کا مقدمہ اس لیے کہ جو عمران خان صاحب کی فائنل کال ہے تو ڈیفینیٹلی اس کو میٹ تو کرنا ہی کرنا ہے، تو اس کال سے پہلے جو کریک ڈاؤن کرنا ہے تاکہ اس میں ایم این اے ایم پی ایز، کیونکہ سنگجانی میں تو لاہور سے بھی آئے تھے، پنجاب سے کے دیگر شہروں سے بھی آئے تھے، کشمیر سے بھی آئے تھے، گلگت بلتستان سے بھی آئے تھے، اور کے پی کے سے بھی لوگ آئے تھے۔ تو اس بڑے میسو کریک ڈاؤن کا جواز پیدا کرنے کے لیے 8 ستمبر سنگجانی جلسے کے اوپر بغاوت کا مقدمہ درج کرنے کا فیصلہ کیا۔ یعنی عمران خان صاحب کی فائنل کال کا جواب انتظامیہ نے اس شکل میں دیا ہے۔ یہاں یہ چیزیں تھیں۔ ادھر ایک خبر اس کی کنٹینیوٹی بنی ہوئی تھی، صبح میں نے آپ کو اس کے بہت سے پوائنٹس بتائے تھے۔ جسٹس منیب اختر صاحب کا جو خط تھا نا، آج 63A کی پہلی سماعت تھی جس پہ جسٹس منیب اختر آج کمرہ عدالت میں نہیں پہنچے اور انہوں نے برات کا اعلان کیا، پھر انہوں نے کچھ وجوہات بتائیں، کیونکہ 63A میں نے بہت بار بتا چکا فلور کراسنگ کی اجازت دیتا ہے، ہارس ٹریڈنگ کی اجازت دیتا ہے، ممبران کے خرید و فروخت کرنے کی اجازت دیتا ہے کہ اس کی تشریح اگر کی جائے اور پھر حکومت کی اس جسے کہتے ہیں ریویو پٹیشن کا فیصلہ آئے تو جسٹس منیب اختر صاحب کے خط کے مندرجات بڑے زبردست کچھ سامنے آئے ہیں، چاہے اس کے کہ قاضی فائزہ صاحب نے جسٹس منصور علی شاہ صاحب کے خط کے جواب میں کہ منیب اختر کو کیوں نکالا ہے، اور جو کمیٹی تھی وہ لارجر بینچ کے پاس کیوں نہیں گئی، آرڈیننس کیوں نہیں پہلے ڈسکس ہوا۔ تو قاضی صاحب نے نا جسٹس منیب اختر صاحب کے نا سے متعلق جو ذاتی باتیں بھی کافی کی تھی، اور جس میں کہا تھا وہ کام چور ہیں، ڈرام ہیں، بدتمیز ہیں، درست رویہ ان کا ساتھی ججز سے، 11 بجے تک کام کرتے ہیں صرف۔ تو جسٹس منیب اختر نے اپنے خط میں ان میں سے کسی چیز کا جواب نہیں دیا، انہوں نے بس آئینی معاملات کا جواب دیا۔ اور جسٹس منیب اختر صاحب نے یہ کہا ہے، اب ذرا غور سے سنیں، انہوں نے کہا یہ جو 63A نظر ثانی کیس ہے نا، جس میں آج 5 رکنی لارجر بینچ کے سامنے یہ کیس مقرر کیا گیا تھا، یہ جو 5 رکنی بینچ بنا ہے نا، یہ 23 ستمبر کی ججز کمیٹی میں بنا ہے، اور وہ کمیٹی جو ترمیمی آرڈیننس کے بعد بنی ہے، یعنی جس میں منصور علی شاہ بھی شامل نہیں، جس میں میں بھی شامل نہیں، آپ اور جسٹس امین الدین شامل تھے، جنہوں نے یہ کمیٹی کے اندر اس کیس کو لگایا، ٹھیک ہے جی۔ اور ترمیمی آرڈیننس کے تحت بینچز کی تشکیل پر سینئر جج نے ختم آئینی سوالات اٹھائے تھے۔ جسٹس منیب اختر صاحب کہہ رہے ہیں کہ اس آرڈیننس کے تحت بننے والے بینچز کی تشکیل پر سینئر ترین جج یعنی جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے آئینی سوالات اٹھائے تھے، مگر چیف جسٹس قاضی فائز صاحب نے جوابی خط میں کسی آئینی سوال کا جواب نہیں دیا۔ یہ جسٹس منیب اختر کہہ رہے ہیں کہ آپ نے آئیں بائیں شائیں سب کچھ مارا، لیکن آپ نے کسی آئینی سوال کا جواب دیا کہ یہ کمیٹی بنی کیسے، یہ کمیٹی کیسے بن سکتی ہے، آرڈیننس ڈسکس ہی نہیں ہوا بینچ کے اندر، فل کورٹ کے اندر۔ تو افسوس کی بات انہوں نے کہا افسوس کی بات ہے کہ چیف جسٹس کے اس خط پر جو انہوں نے جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے جوابی خط لکھا، ایک مہم چلی گئی، جسٹس منیب اختر صاحب کے خلاف مہم چلی کہ وہ بدتمیز ہیں، وہ کام نہیں کرتے، اور دوسری تمام چیزیں۔ تو انہوں نے کہا آرٹیکل 63A نظر ثانی کا جو معاملہ ہے، چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کمیٹی اقلیت میں تھے، یعنی اس سے پہلے جب میں اور جسٹس منصور علی شاہ صاحب اور قاضی فائز عیسیٰ صاحب اس کمیٹی کے ممبر تھے، تو اس وقت 63A کی سماعت ہم نے مقرر نہیں کی تھی، اور قاضی صاحب اس میں اقلیت میں تھے، اور اس وقت قاضی صاحب نے اس کمیٹی میں کہا تھا کہ اس بینچ کی سربراہی جسٹس منصور علی شاہ صاحب کو کرنی چاہیے، اور اس کی رائے انہوں نے دی تھی۔
تو جسٹس منیب اختر صاحب کہتے ہیں رائے آپ کی تھی جسٹس منظور علی شاہ صاحب اس 63A کی ریویو کے جو بینچ ہے اس کی سربراہی کریں گے، لیکن مگر آپ خود بینچ کے سربراہ بن گئے، کیوں بنے آپ؟ اب 5 جوری بینچ کے سربراہ آپ کیوں بنے؟ یہ وجوہات ابھی تک سامنے نہیں آ سکی۔ لارجر بینچ میں ایڈہاک ججز جسٹس مظہر عالم خیل کو شامل کیا گیا۔ انہوں نے کہا ایڈہاک جج کیسے آ سکتا ہے؟ چاہے اس کے کہ جب یہ فیصلہ ہوا تھا تو جسٹس مظہر عالم میاں خیل اس میں تھے، اس بینچ کے فیصلے کے اندر تھے۔ انہوں نے کہا لیکن اب وہ ایڈہاک جج ہیں، اور ایڈہاک جج کی شمولیت آرٹیکل 182 کی خلاف ورزی ہے اس بینچ کے اندر۔ تو 63A کی سماعت کے موجودہ بینچ میں تشکیل کے بعد میں بینچ میں شمولیت سے معذرت کرتا ہوں۔ میری معذرت کو کیس سننے سے انکار نہ سمجھا جائے، نہ ہی غلط مطلب لیا جائے، اور خط کو 63A نظر ثانی کیس کی فائل کا حصہ بنایا جائے۔ میرے پروٹیسٹ کو معیار بنایا جائے کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے اس بینچ کی تشکیل 2 نمبر طریقے سے کی ہے۔ میرے اس خط کو اس کا حصہ بنایا جائے کہ جو آرڈیننس کی روح میں تمام چیزیں بڑے کنسنسس کے ساتھ، ایک انڈرسٹینڈنگ کے ساتھ اور ایک پورے طریقے کے ساتھ یہ کام ہو رہا ہے۔ یعنی جسٹس منیب اختر صاحب کہہ رہے ہیں اس بینچ کی تشکیل ہی بتا رہی ہے کہ اس کا جو فیصلہ ہے وہ حکومت کے حق میں آنا ہے۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔